إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم قل هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا أولئك الذين كفروا بآيات ربهم ولقائه فحبطت أعمالهم فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا هر قسم کی حمد ثنا ہر قسم کی تعریف و تقدیس ہر قسم کی بڑائی و تمجید صرف اللہ وحدہ لا شریک لہو کے لیے لائق ہے جس نے ہمیں اور آپ کو ایسے دین کی دولت سے نوازا جو ہر قسم کے شرک و کفر سے پاک دین ہے جو ہر قسم کی بدعات و خرافات سے بری یہ دین ہے جو ہر قسم کی توہم پرستی سے اور نحوست والے عقیدوں سے یہ دین پاک ہے ایسے دین سے اللہ تعالیٰ نے ہمیں نوازا اور ایسے دین کو لے کر ہمارے اور آپ کے رہبر رہنما پورے کائنات کے لیے ہادی و رہنما و رہبر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لے کر اس دین کو آئے آپ پر ہزاروں لاکھوں درود و سلام ہوں اللہ تعالیٰ کی کروڑا رحمتیں آپ پر نازل ہوں اور آپ کے ماننے والوں پر آپ کے ازواج مطہرات پر اور آپ کے اصحاب پر محترم سامعین بزرگ اور دوستو معزز خواتین اللہ تعالیٰ نے دین اسلام کو مقبول دین بنایا وہ دین جس کو اس نے ایکسپٹ کیا اور اسی نے نازل کیا اور قیامت تک کے لیے اسی دین کو اللہ نے ثابت قدم کر دیا کہ یہی دین اللہ کے پاس قابل قبول ہے ان الدین عند اللہ الاسلام کہ بے شک اللہ کے پاس اگر دین کوئی ہے تو صرف اسلام ہے اور اس اسلام کے اندر اللہ تعالیٰ نے کفر اور شرک کے جتنے طریقے ہیں جتنے راستے ہیں جتنے عقیدے ہیں اللہ نے ان سب کو اس دین سے ہٹا دیا اور اس شرک اور کفر کی طرف لے جانے والے جتنے راستے ہیں جن کو بدعات کے نام سے ہم جانتے ہیں خرافات کے نام سے ہم جانتے ہیں یہ بدعات و خرافات وہ اعمال ہیں جو دین کے نام پر لوگ کرتے ہیں لیکن دین میں وہ شامل نہیں ہیں بلکہ اگر دیکھا جائے تو یہ بدعات انسان کو شرک اور کفر میں لے پہنچتے ہیں تو جہاں شرک اور کفر سے اس دین میں روکا گیا ان بدعات سے بھی روکا گیا ہر وہ نئی چیز جو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس دین میں نہ فرمایا نہ عمل کیا اور دین کے نام پر ان کے بعد کے لوگ اس کو کرنے والے بن گئے جو اس دین میں شامل نہیں تو اللہ تعالیٰ ایسے اعمال کو قبول فرمانے والے نہیں عمل وہ قبول ہوگا جو اللہ کی گورنمنٹ سے صادر ہو اللہ کی ملک سے اس کا صدور ہو اس کا فرمان جاری ہو اور محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس کو نافذ کیا ہو طریقہ اللہ کے رسول کا ہو اس کو سمجھنے کے لیے آج کے حالات ہمارے سامنے موجود ہیں 8 نومبر سے پہلے 500 ریال کے نوٹ 1000 ریال کے نوٹ لوگوں کے لیے بہت ہی ویلیوبل تھی کروڑوں کی جائیداد لوگوں نے سمیٹ رکھی تھی اس لیے کہ گورنمنٹ اس کو اپروو کر رکھی تھی 8 نومبر کی رات جب اعلان ہوا کہ 12 بجے کے بعد 9 نومبر جب سے شروع ہو
یہ ڈی ویلیو ہو گئی ہے نوٹ. جن کے پاس کروڑوں کی جائیداد تھی وہ زیرو لیول پہ آ گئے, نوٹ وہی تھے, صرف یہ ایک حکم صادر ہوا, گورنمنٹ کا یہ قانون پاس ہوا تو مالدار فقیر ہو گئے. کئیوں نے جو بلیک منی جمع کر رکھی تھی ہارٹ فیل ہو گئے. دولت تو وہی تھی, کاغذ کے ٹکڑے تو وہی تھے, لیکن جب ڈی ویلیو ہو گئے گورنمنٹ کی طرف سے اس کی کوئی حیثیت نہیں. قیامت کے دن بندے وہاں کی کرنسی لے کر پہنچیں گے, وہ کرنسی ہوگی اعمال کی کرنسی. جو کرنسی چلے گی وہ نیک اعمال, عملا صالحا, عمل صالح جس کے پاس ہو کرنسی اس کے پاس ہو, وہ کرنسی وہاں پر پوچھی جائے گی, اس کی ویلیو ہوگی. اور جو عمل ہوگا کرنسی تو ہوگی لیکن صالح نہیں ہوگی, وہ ڈی ویلیو ہو جائے گی. لاکھوں کروڑوں اعمال انسان لے کر پہنچے گا, حسنات ہی حسنات ہوں گے. تہامہ کے پہاڑ کے برابر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ بعض لوگ اپنے حسنات کو اپنے اعمال کو لے کر پہنچیں گے. اللہ نے فرمایا وقدمنا الى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا, ہمارے پاس اعمال لے کر لوگ پہنچیں گے قیامت کے دن, ہم انہیں ایک پھونک میں اڑا دیں گے, عمل کی کوئی حیثیت نہیں. وجہ عاملۃ ناصبۃ تصلى نارا حامیۃ, لوگ دنیا کے اندر عمل کر کر کے تھک گئے ہوں گے, تھکن سے چور ہوں گے اعمال کی وجہ سے کہ اللہ راضی ہو جائے. لیکن وہ اعمال کیا ہوں گے؟ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی گورنمنٹ سے اس کا نفاذ نہیں ہوگا, آپ نے نہیں فرمایا ہوگا, آپ نے نہیں کیا ہوگا, آپ نے وہ تعلیم نہیں دی ہوگی, یہ ان کی اپنی سیلف میڈ ہوگی, ہوم میڈ ہوگی. اس کو لے کر پہنچیں گے, خوش خوش پہنچیں گے, ہمارے پاس یہ اعمال ہیں, یہ اعمال ہیں, یہ اعمال ہیں, میلاد النبی کے جلسے ہیں, فاتحہ خانیاں ہیں, گیارہویں بارہویں شریف کے جو ہے یہ نیازیں ہیں, یہ بڑے بڑے اعمال ہمارے معاشرے کے اندر موجود ہیں. محرم کے پنجے شدے سے تبھی تم فارغ ہوئے, ابھی اس مہینے کی بدعات سے فارغ نہیں ہوئے کہ دوسرے مہینے سفر میں ہم پہنچ گئے, یہاں کی بدعات میں ہم داخل ہو گئے. ہماری امت مسلمہ کے اندر یہ تین مہینے ایسے ہیں مسلسل, محرم, سفر اور ربیع الاول, جن کے اندر یہ کے بعد دیگر مسلمان ان کاموں کو کرتے چلے جاتے ہیں جو اس دین میں شامل نہیں, جو محمد رسول اللہ کی گورنمنٹ سے صادر نہیں. لوگ نیک اعمال سمجھ کے کرتے ہیں, لیکن قیامت کے دن جب حقیقت کھلے گی تو یہ اعمال ان کے کھاتے میں تو ہوں گے لیکن اللہ کے پاس 1% بھی قابل قبول نہیں ہوں گے, جس کا نتیجہ کیا ہوگا؟ اللہ نے فرمایا قل هل ننبئکم بالاخسرین اعمالا, اے نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے کہو کہ آخری آیتیں آپ پڑھیے. قل هل ننبئکم بالاخسرین اعمالا, اے نبی علیہ الصلوۃ والسلام آپ فرمائیے, هل ننبئکم بالاخسرین اعمالا, کہ ہم تمہیں نہ بتلائیں ان لوگوں کے بارے میں جن کے اعمال گھاٹے میں ہوں گے, خسارے میں ہوں گے, اللہ کے پاس کوئی ویلیویشن نہیں ہوں گی ان اعمال کی کرنسی کی. کیوں, کون لوگ ہیں؟ لوگ الذين ضل سعيهم في الحياه الدنيا, کیا انہوں نے نیک عمل نہیں کیا؟ کہ یہ لوگ وہ لوگ تھے جن کے پاس کوئی نیک عمل نہ ہو؟ نہیں, ایسی بات نہیں. ضل سعيهم في الحياه الدنيا, ان کے جتنے بھی اعمال تھے, جتنی بھی محنتیں تھیں, یہ محنتیں سیدھی پٹری پر نہیں تھی, رسول اللہ کے طریقے کے مطابق نہیں تھی, یہ وہ تھیں جو ہٹی ہوئی تھی اللہ رسول کے راستے سے. وَهُمْ يَحْسَبُونَ أَنَّهُمْ يُحْسِنُونَ سُمْعًا, اور ان کے عقیدے کے مطابق, ان کے خیال کے مطابق وہ بہت ہی اچھے اعمال کر رہے تھے, بہت ہی نیک عمل کر رہے تھے, جس طرح آج ہم لوگ کر رہے ہیں, ہمارے معاشرے میں لوگ کر رہے ہیں, سمجھ رہے ہیں کہ بہت اچھے کام کر رہے ہیں, لیکن جہاں پہنچیں گے قیامت کے دن تو اللہ تعالی فَلَا يُقِيمُ لَهُمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ وَزْنًا, ایک ذرہ برابر بھی, کرتی برابر بھی, ایک پوائنٹ بھی, گرام کا ایک پوائنٹ بھی جو ہے وہ وزن ان اعمال کا نہیں ہوگا. سفر کے اس مہینے کے اندر, محرم کا مہینہ تو اپنی جگہ
بہت سارے لوگوں کے پاس منحوس ہے صرف اس وجہ سے کہ شہادت حسین ہوئی. خیر اس سے تم فارغ ہو گئے. جو در حقیقت رافضیوں کا ان شیعوں کا تصور ہم سنیوں کے درمیان میں پہنچا, ورنہ محرم کا مہینہ تو بڑا ہی مبارک مہینہ, محترم مہینہ, محرم حرمت والا مہینہ, اللہ کے پاس بڑا ہی محترم مہینہ. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس کے بارے میں ارشاد فرمایا کہ افضل الصلاۃ بعد صلاۃ الفریضہ صلاۃ اللیل, وافضل الصیام بعد رمضان شہر اللہ المحرم. فرمایا کہ فرض نماز کے بعد افضل ترین نماز رات کی نماز ہے, تہجد کی نماز ہے, اور رمضان کے روزوں کے بعد اگر فضیلت والے روزے ہیں تو محرم کے روزے ہیں, اس لیے کہ شہر اللہ اللہ کا مہینہ ہے, حرمت والا مہینہ, بڑا ہی عظمتوں والا مہینہ. لیکن جو ہمارے پاس بدعتوں کا مہینہ, خرافات کا مہینہ, شرکیات کا مہینہ, پنجے اور تازیوں کا مہینہ, اللہ ہدایت دے. اب اس سے فارغ ہوئے, سفر میں داخل ہوئے تھے, یہاں پر بھی وہی نحوست کے عقیدے موجود ہیں. محرم میں شادیاں نہیں کرتے, محرم کے اندر کوئی نیک کام اچھا کام نہیں کرتے, نیا گھر منتقل نہیں ہوتے, منگنی شادی بیاہ نہیں ہوتی, کوئی خوشیوں والا کام نہیں ہوتا, اس وجہ سے کہ جو نحوست والا مہینہ, وہی تصور نحوست کا سفر کے اندر بھی داخل ہے. اور سفر کے اندر پوچھا جاتا ہے بھائی کیوں نہیں کرتے, کیوں یہ نحوست کا مہینہ ہے, تو یہاں پر وہی جواب ہے کہ ابھی چالیسواں نہیں ہوا. جی کس کا چالیسواں, کون سا چالیسواں, یہ چالیسویں کا تصور آیا کہاں سے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی کسی بچی کا آپ کی زندگی کے اندر آپ کے سات اولاد تھی, آپ کی زندگی کے اندر چھ کا انتقال ہو گیا, صرف ایک فاطمہ بچی جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد بھی چھ مہینے کے اندر انتقال کر گئی. چھ اولاد کا انتقال ہوا, دو دو بیویوں کا انتقال ہوا, لیکن محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کسی کے بارے میں نہ تیجا کیا نہ تیسرا کیا, جس کو ہم جو ہے تیسرے دن لوگ جمع ہوتے ہیں اور پھر میت کی تعزیت کے لیے نکلتے ہیں, زیارت کے نام سے ہم جس کو جانتے ہیں, نہ تیسری زیارت ہوئی, نہ دسواں ہوا, نہ بیسواں ہوا, نہ چالیسواں ہوا. یہ سب غیر مسلموں کی رسمیں ہیں جو ہمارے اندر آئی ہیں. ابھی چالیسواں پوچھا جائے کس کا چالیسواں, تو کہتے ہیں جی امام حسین کا چالیسواں. تو امام حسین ہیں کسی, کس کے امام ہیں, شیعوں کے امام ہیں, جو بارہ امامی جو عقیدہ ہمارے لیے وہ ایک ادنا سے صحابی ہیں, رسول اللہ کے نواسے ہیں, محترم ہیں, کیونکہ صحابیت کے درجے کے اندر وہ بھی آ گئے, لیکن امامت کے درجے پر ہمارے پاس ان سے بڑے امام موجود ہیں. کبھی ہم نے کہا کہ امام ابو بکر صدیق جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد سب سے افضل ترین شخصیت ہے, نبوت کے درجے کے بعد آپ کا درجہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ میں سب سے اونچا درجہ آپ کو دیا. کبھی ہم نے کہا کہ امام ابو بکر صدیق, کبھی ہم نے کہا کہ امام عمر, کبھی ہم نے کہا کہ امام عثمان, لیکن جب امامت کے ان بیجا عقیدوں کو ہم نے لیا شیعوں سے, تو ہمارے پاس امام علی بھی بن گئے, امام حسن بھی بن گئے, امام حسین بھی بن گئے, ان کے بارہ امامی عقیدے ہمارے اندر گھس گئے. تو میرے دوستو یہ چالیسواں کا تصور جو اس مہینے کے اندر موجود ہے, جس کی وجہ سے سفر کا مہینے کو منحوس کہا جاتا ہے, در حقیقت ان رافضیوں کا عقیدہ, اسلام سے اس کا کوئی تعلق نہیں, کوئی لینا دینا نہیں. اور اگر بعض لوگ اس سے ہٹ کر کہتے ہیں تو نہیں جی, سفر کے مہینے میں 28 سفر کو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بیمار پڑے, جس کے بعد آپ اسی بیماری میں انتقال کر گئے. بیمار پڑنے کی وجہ سے سفر کا مہینہ نحوست کا عقیدہ, جس کو لوگ کہتے ہیں 13 تیزی کا عقیدہ, آخری تاشم پہ کچھ ہریالی جا کر جو ہے رونتے ہیں. یہ سب عقیدے کیا اسی سے منسلک ہیں کہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس مہینے کے آخر میں بیمار ہو گئے, اور بیماری طول پکڑ گئی, یہاں تک کہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم 12 ربیع الاول کو انتقال کر گئے. اب میرا سوال یہ ہے, کسی انسان کا بیمار پڑنا یہ زیادہ اہمیت والا ہے کہ یا کسی انسان کا انتقال کر جانا یہ زیادہ اہمیت والا؟ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اگر سفر کے مہینے میں اگر بیمار پڑ گئے, تو یہ بیماری کا غم ہمیں اس مہینے کو نحوست بنا دیا, لیکن جس مہینے میں انتقال کر گئے وہ مہینہ ہمارا خوشیوں والا مہینہ, میلاد النبی کا مہینہ, جس میں سب خوشیاں مناتے ہیں, کسی کو رسول اللہ کی وفات کا کوئی غم نہیں ہوتا. جبکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم 12 ربیع الاول کو وفات پائے, یہ تمام احادیث کتابوں کے اندر, تمام تاریخ کتابوں کے اندر آتھینٹک سورس سے موجود ہے.
لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم 12 ربیع الاول کو آپ کی پیدائش ہوئی آپ پیدا ہوئے اس دنیا میں آئے یہ کسی بھی آتھنٹک سورس سے ثابت نہیں مختلف روایتیں لیکن آتھنٹک سورس سے کوئی روایت نہیں بلکہ اگر دیکھا جائے تو تاریخی اعتبار سے 8 ربیع الاول محققین کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہیں گے پیر کا دن آپ پیدا ہوئے تو پیر کا دن اس زمانے کے لحاظ سے اس ایئر کے لحاظ سے یہ 12 ربیع نہیں بنتا 8 بنتا لیکن 12 ربیع الاول آپ کے انتقال کا آپ کی وفات کا یقینی دن ہے جس سے کوئی انکاری نہیں نہ شیعہ نہ سنی نہ جو کئی فرقے جو موجود ہیں کوئی انکار کرنے والا نہیں سب مانتے ہیں لیکن جس دن وفات ہی وہی دن خوشیوں کا دن ہے ہمارے پاس اس حجت کے ساتھ کہ وہ رسول اللہ کی پیدائش کا دن میرے دوست سے جتنے بھی خرافات ہیں خصوصاً اس مہینے کے اندر جو نحوست کے عقیدے ہیں در حقیقت یہ شرک کی طرف لے جانے والے راستے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا نحوست کا عقیدہ الطیرۃ الشرک نحوست کا جو عقیدہ ہے بدشگونی بدفاری لینے کا جو عقیدہ یہ شرک ہے آج منگل کا دن ہے جی کام نہیں بنے گا ارے یہ وقت جو ہے راؤ کالے میں مگنڈم یہ ہندوؤں کے ہمارے پاس آ گئے یہ وقت جو نحوست کے وقت ہے اس وقت کام نہیں بنتے یہ فلاں اچھا دن ہے فلاں خراب دن ہے فلاں اچھا وقت ہے یار ارے یہ صبح صبح ان کا چہرہ دیکھ لیا بھائی کہاں سے کام ہونے والا ہے نمبروں سے چہروں سے جگہوں سے اوقات سے جو نحوست کے عقیدے لیتے ہیں میرے دوستو جن کے پاس شرک جتنا کوٹ کوٹ کر بھرا ہو اتنے ہی عقیدے پختے ہوتے ہیں جن کے عقیدے کے اندر ایمان مکمل ہو ایمان کی مضبوطی ہو ایمان کے اندر زیادتی ہو اتنے ہی ان شرک کے عقیدوں سے ان توہم پرستی کے عقیدوں سے فپاک ہوتے ہیں اور ہمارے معاشرے کے اندر چونکہ ایمان کی کمزوری ہے اور خصوصاً ہماری عورتوں کے اندر تو جہاں کہیں بھی کچھ اس طرح کی بات محسوس ہوئی فوراً جاتے ہیں مشائخوں کے پاس تعویذ گنڈوں کے لیے تاکہ وہ برائی نہ پہنچے تاکہ محفوظ ہو جائیں تاکہ اس شر سے ہم اپنے آپ کو بچا لیں ایک چھوٹے شر کے گمان سے بچنے کے لیے اپنے آپ کو بڑے شرک میں داخل بڑے شر میں داخل کرتے ہیں وہ ہے شرک کا شر جو ان مشائخوں کے پاس جا کر ہماری عورتیں اپنا ایمان سب سے پہلے بیچ دیتی ہیں اور ساتھ ہی ساتھ اپنے جیب کے پیسے بھی وہاں پر پہنچا دیتے ہیں دونوں خسارہ دنیا کا خسرت دنیا والا آخرہ دنیا کا بھی خسارہ آخرت کا بھی خسارہ سفر کے اس مہینے کے اندر منحوسیت کے جو عقیدے ہیں در حقیقت یہ اسلام کے خلاف ہیں یہ وہ چیزیں ہیں جو اسلام کا کوئی تعلق نہیں ہے جو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا انکار کیا اس لیے کہ سفر کے مہینے کی نحوست کا عقیدہ جاہلیت کے اندر بھی موجود تھا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا لا عدوا ولا طیرا ولا ہامت ولا سفر فرمایا یہ چاروں چیزیں اسلام کے اندر کوئی حیثیت نہیں رکھتی نہ یہ تصور یہ عقیدہ کہ بیماری متعدی ہے بیماری لگنے والی اپنے تو خود ہی لگ جاتی یہ کوئی تصور نہیں ہمارے پاس اس لیے کہ بیماری کا لانے والا کون ہے اللہ تعالی بیماری خود ہی نہیں لگتی جب تک کہ اللہ کا حکم نہ ہو جب تک کہ اللہ کا حکم نہ ہو اگر بیماری کسی کو لگتی بھی ہے تو وہاں پر اللہ کا حکم ہوگا تو لگے گی ورنہ جو کوئی ڈاکٹر جو ہاسپٹل میں کام نہیں کرے گا کوئی نرس کسی کی خدمت نہیں کرے گی جیسے ہی اس طرح لگنے والی بیماری آ جائے لوگ باہر اٹھا کے پھینکنے اپنے گھروں سے باہر اس مریض کو اس لیے کہ بیماری لگ جائے گی لیکن کسی کو لگتی ہے کسی کو نہیں لگتی کیوں اللہ کا حکم جہاں پر ہو لگتی ہے جہاں اللہ کا حکم ہو نہ لگے نہیں لگتی تو بیماری بذات خود متعدی نہیں ہوتی بیماری بذات خود نہیں لگ جاتی کسی کو بھی جب تک اللہ کا حکم نہ ہو ولا طیرہ اور بدشگونی بدفالی وہم پرستی نحوست کے عقیدے ہمارے اندر موجود نہیں ہیں اسلام کا کوئی تعلق نہیں ہے ولا طیرہ کوئی نحوست کا عقیدہ نہیں ہے ایک مسلمان کے لیے کوئی چیز نحوست والی نہیں ہے مسلمان بابرکت ہے اس کا ایمان ہر چیز کو برکت والا بنا دیتا اس کا عمل صالح ہر چیز کو جو ہر گندگی کو پاک کر دیتا نحوست کا کوئی عقیدہ نہیں میرے دوست اور عزیزو نحوست کب کیسے ہوگی جو انسان فجر کی نماز پڑھ لے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا من صلی الفجر فی جماعت فہو فی ذمت اللہ
جو جماعت کے ساتھ جو مرد نماز پڑھ لے فجر کی وہ اللہ کے ذمے ہو گیا, اللہ کی حفاظت میں ہو گیا. جو بندہ اللہ کی حفاظت میں ہو جائے پھر نحوست اس کے لیے کہاں سے, نقصان اس کے لیے کہاں سے. اسی طرح جو خاتون فجر کی نماز اپنے وقت پر اپنے گھر میں پڑھ لے, من صلی الفجر فہو فی ذمت اللہ. جو بھی خاتون فجر کی نماز اپنے وقت پر پڑھ لے اپنے گھر میں, وہ بھی اللہ کے ذمے ہے. جو اللہ کے ذمہ داری میں آ جائے تو پھر اس کے لیے نقصان اور نحوست, اس کے لیے خسارہ کوئی چیز کوئی معنی نہیں رکھتی. فجر کی نماز آپ پڑھ لی, فجر کے بعد کے اذکار اس کے پابندی کر لیں, یہ اور زیادہ اللہ تعالیٰ کی حفاظت میں آپ کو لے آئیں گے. رسول اللہ نے ارشاد فرمایا جو صبح 7 مرتبہ کہہ دے حسبی اللہ لا الہ الا ہو علیہ توکلت وہو رب العرش العظیم, حسبی اللہ لا الہ الا ہو علیہ توکلت وہو رب العرش العظیم, 7 مرتبہ. جس کا معنی کیا ہے, حسبی اللہ میرے لیے اللہ کافی ہے, میرے لیے اللہ کافی ہے. الذی لا الہ الا ہو, وہ اللہ جس کے علاوہ کوئی عبادت کے لائق نہیں, حقیقی معبود صرف اللہ تعالی. علیہ توکلت, میں نے اسی پر توکل کیا, اسی پر بھروسہ کیا. اور وہ کون ہے, وہ ہوا رب العرش العظیم, عرش عظیم کا مالک ہے, عظمت والے عرش کا مالک ہے. مخلوق میں سب سے عظمت والی مخلوق اللہ کا عرش, وہ اس کا مالک ہے. ایسے عظمت والے مالک پر میں نے بھروسہ کیا اور وہی وہ اللہ مجھے میرے لیے کافی ہے. جو 7 مرتبہ اس کا اقرار کر لے, اللہ تعالیٰ اس کے دن بھر کے کاموں کا ذمہ دار ہے. اللہ اکبر. آپ کی کتنے ٹینشنز ہیں, کتنی پریشانیاں, کہاں سے کوئی مال آنا ہے, کسی کو آپ قرض دینا ہے, کوئی آپ کو دینا ہے, گھر کے مسائل ہیں, بیوی بیمار ہے, بچہ جو ہے اسکول کو نہیں جا رہا ہے, یا اسکول کی فیس بھرنا ہے, مختلف پریشانیاں مختلف لوگوں کے ساتھ ہیں. لیکن اللہ کے رسول نے ارشاد فرمایا جو انسان فجر کے بعد اس کو 7 مرتبہ پڑھ لے اس اقرار کے ساتھ, اللہ اس کے لیے کافی ہے, اس نے اللہ پر توکل کیا, وہ اللہ عظمت والا ہے, عرش عظیم کا مالک ہے, یہ اقرار 7 مرتبہ کر لے, اس دن کے جتنے معاملات ہیں اس کا ذمہ دار اللہ تعالیٰ. جس کا ذمہ دار اللہ ہو جائے, اس کے لیے اللہ کافی ہو جائے, اس کے لیے بلی اگر راستہ کاٹ گئی تو کام نہیں بنے گا, صبح صبح اس کی صورت دیکھ لیا تو کام نہیں بنے گا. یہ کون سے عقیدے ہیں, یہ ایک مسلمان کے عقیدے, یہ کافروں کے عقیدے ہیں, یہ مشرکوں کے عقیدے ہیں, یہ ان لوگوں کے عقیدے ہیں جو اللہ پر بھروسہ نہیں کرتے, جو اللہ پر توکل نہیں کرتے, جن کے ایمان کے اندر رکھنے ہیں دراڑے ہیں, جن کا ایمان اقرار تو ہوا, ایمان اندر داخل تو ہو گیا, لیکن ان رسومات کی وجہ سے, ان توہم پرستیوں کی وجہ سے, ان عقیدوں کی وجہ سے, ان دراروں سے, ان سوراخوں سے ان کا ایمان نکل گیا, کوئی ایمان نہیں ہے. اگر ایمان ہوتا تو یہ عقیدے نہیں ہوتے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قیامت کے دن شفیع المذنبین ہوں گے, گنہگاروں کی شفاعت ہوگی, اللہ تعالیٰ آپ کو حق دیں گے, شفاعت کا درجہ دیں گے. اور اس سے پہلے امت کے لیے آپ کی رحمت یہ ہوگی کہ قیامت کا جو عذاب ہوگا, 3 قسم کا عذاب ہوگا جس سے لوگ پریشان ہوں, سورج کا عذاب, گرمی کا عذاب, پیاس کا عذاب. اب اس گرمی کی وجہ سے, سورج کی تپش کی وجہ سے پسینہ ایسے انڈلے گا جسم سے کہ گناہوں کے بقدر وہ اپنے اس پسینے کے اس کے جسم سے جتنا پسینہ نکلے گا اس میں ڈوب رہا ہوگا. کسی کو ٹکنے تک پسینہ ہوگا, کسی کو کمر تک ہوگا, کسی کو کندھے تک ہوگا, کسی کو گردن تک ہوگا, کوئی پورے کپڑے ڈبکیاں لگا رہا ہو, اس کے گناہوں کے بقدر. یہ عذاب. تو اس عذاب سے بچنے کے لیے, اس عذاب میں تخفیف کے لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس لوگ آئیں گے, آپ حوض کوثر پر ہوں گے. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی امتیوں کو اپنے ہاتھ سے پانی پلائیں گے. حوض کوثر کا وہ پانی جو میٹھا پانی ہوگا, شہد سے زیادہ میٹھا ہوگا, زود سے زیادہ سفید ہوگا, بڑا ہی مزیدار ہوگا. اور اس کی خصوصیت یہ ہوگی کہ جب بندہ ایک مرتبہ پی لے تو پھر جنت میں داخل ہونے تک 50,000 سال کا جو دن ہوگا, حشر کا دن جس میں حساب و کتاب ہوگا, اس پورے دن میں پھر سے وہ پیاسا نہیں ہوگا. اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس کی توفیق عطا و سعادت اللہ نصیب فرمائے کہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ہم اس جام کوثر کو لیں اور پیئیں.
آمین یا رب العالمین. لیکن میرے دوست اس کے حقدار کون؟ یہ ہر امتی نہیں ہوگا. یہ ہے سوال. نمازیں پڑھنے والے ہوں گے, لوگ آئیں گے, اور نمازیں پڑھنے والے کیسے پہچانے جائیں گے؟ جو بے نمازی ہوں گے ان کا تو سوال ہی پیدا نہیں ہوگا, کیونکہ رسول اللہ نہیں پہچانے گا. جو نمازیں پڑھنے والے ہوں گے, جو مسجدوں میں آنے والے ہوں گے, جو نمازوں کی پابندی کرنے والے ہوں گے, ان کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پانی دیں گے, جامع کوثر پلائیں گے. اب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے صحابہ پوچھتے ہیں کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ ہمیں کیسے پہچان لیں گے؟ وہاں تو لاکھوں کروڑوں کا مجمع ہوگا, ہم کیسے پہچانے جائیں گے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرمایا, میری امتی کے وضو کے اعضاء میں اللہ تعالیٰ نور چمکا دیں گے. اللہ اکبر. وضو کے اعضاء میں نور کس کو آئے گا؟ جو نمازی ہوگا, جو وضو کرنے والا ہوگا. جو بے نمازی ہوگا, بیچارہ نمازاں ہوتی ہے, وہاں سے سر پہ ٹوپی یا ہاتھ رکھ کے یا دستی رکھ کے نکل جاتا, ہو گیا کام اس کا. ایسے لوگوں کو اللہ رسول اللہ پہچانے گی نہیں. تو رسول اللہ سے فرماتے ہیں جو نمازی ہوں گے ان کے وضو کے اعضاء میں اللہ نور چمکا دیں گے, اس سے میں پہچان لوں گا کہ میرے امتی ہے. تو آپ فرماتے ہیں کہ میرے پاس کچھ امتی آئیں گے. اللہ نے رسول اللہ کو علم دیا کہ یہ واقعہ ہوگا, اپنے امتیوں کو بیان فرما دیا, فرمایا کہ کچھ لوگ آئیں گے میرے پاس اور میں انہیں پہچان لوں گا کہ میرے امتی ہیں. تو اس کا مطلب کیا ہوا؟ کہ وہ نمازی ہیں, رسول اللہ سے پہچان لیں گے. تو آپ فرماتے ہیں کہ جامع کوثر دینے کے لیے میں آگے بڑھوں گا, کہ ان کو پانی پلانے کے لیے کہ وہ پانی پی لیں. آپ فرماتے ہیں کہ فرشتے درمیان میں آ جائیں گے, روک دیں گے فرشتے. میں کہوں گا یہ تو میرے امتی ہیں, میں نے پہچان لیا. امتی بھی وہ جو نمازی ہیں, جو صحیح عقیدے کے مالک ہیں, جو ایمان والے ہیں. لیکن پھر بھی کیوں روکا جا رہا؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ فرشتے جواب دیں گے, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, انک لا تدری ما احدثوا بعدک, آپ کو نہیں پتا کہ آپ کے اس دنیا سے جانے کے بعد انہوں نے آپ کے دین کے اندر کیسی کیسی بدعات کو ایجاد کر دیا. دین کے اندر وہ کام کرنے لگے جو آپ نہیں بتلائے, دین کے اندر وہ اعمال انہوں نے ٹھونس دیے جو اس دین کے اندر ثابت نہیں تھے. آپ نے جو چیز دین کے نام پہ نہیں بتلائی, ان کو انہوں نے دین کے نام پر عمل کرنا شروع کر دیا, یہ دین کو بدل کے رکھ دیے. یہ سننا تھا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جیسے ہی میں سنوں گا فرشتوں کی زبانی کہ انہوں نے دین کے اندر بدعات کو ایجاد کیا, تو میں ان سے کہوں گا سحقن سحقن لمن غیر دینی بعدی, ان کو میرے آنکھوں سے دور کر دو, میری نظروں سے دور کر دو, یہاں سے ہٹا دو ان لوگوں کو جنہوں نے میرے دین کو میرے بعد بدل کر رکھ دیا. تو میرے دوستو, صرف نمازیں کافی نہیں, دین کو سمجھیں, دین اس دین پر عمل کریں جو اللہ کی کتاب سے ثابت ہے, جو محمد رسول اللہ کے طریقے ثابت ہے. دین یہی ہے, اسی کا نام ہے, جو اللہ کی کتاب میں موجود ہے, جو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے عمل سے احادیث کے اندر جو محفوظ کر دیا. آپ کا عمل, آپ کا قول, یا آپ کے سامنے جو کام کیا گیا, یہ حدیث. حدیث تین طرح کی, قولی ہے, فعلی ہے اور تقریری. قولی وہ جو محمد رسول اللہ اپنی زبان سے ارشاد فرمایا, عملی وہ جو آپ نے پریکٹیکلی کر دکھا دیا, تقریری وہ جو آپ کے سامنے کوئی کام کیا گیا لیکن آپ نے انکار نہیں کیا, جس کا مطلب ہے کہ آپ نے اپروو کر دیا اس معاملے کو. یہی حدیث ہے, جو چیز احادیث کے اندر موجود ہے, جس کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ثابت کر دیا, اپروو کر دیا, وہ حدیث ہے. اور جو چیز آپ کی سنت کے اندر موجود نہیں ہے, جو آپ کے عمل میں موجود نہیں ہے, جو احادیث کے اندر موجود نہیں ہے, وہ اس دین سے اس کا کوئی تعلق نہیں. اور یہ وہ اعمال جو بندے لوگ کر رہے ہیں, جو لوگ کر رہے ہیں اور یہ سمجھ رہے ہیں کہ اتنی پبلک کر رہی ہے, اتنے لوگ, جو بڑے بڑے علامہ لوگوں نے فتوا دیا ہے, انہوں نے فلاں فلاں بزرگوں نے کیا ہے, یا کہ ہمارے اندر اکابر ایسے کرتے چلے آ رہے ہیں, یہ اتنی بڑی جماعت کر رہی ہے, اللہ کے پاس یہ کوئی دلیل نہیں چلے گی میرے دوست. وہاں پر کرنسی کی ویلی وہی ہوگی جو محمد رسول اللہ کے عمل کے مطابق ہوگی, باقی سب وہی 1500 کے نوٹ بنیں گے. اس کو یاد رکھ لیں, یہ مثال آپ کے سامنے موجود ہے. اس مثال کو ذرا دین کے اعمال پر آپ اس کسوٹی پر جان چلے کہ ہمارے اعمال بھی کہیں اللہ ایسا نہ ہو کہ اعمال کے ہم جے بوریاں لے کر پہنچے اللہ کے پاس, بہار برابر اعمال ہوں لیکن اللہ تعالیٰ ایک پھونک میں اس کو اڑا دیں, کیونکہ رسول اللہ کے عمل کے مطابق نہیں, آپ کی سنت کے مطابق نہیں, آپ کے فرمان کے مطابق نہیں. تو لہٰذا میرے دوستو, ہمارے گھروں کے اندر, ہمارے عمل کے اندر, ہمارے سوسائٹی کے اندر جو چیزیں موجود ہیں,
جو بدعتیں موجود ہیں جو خرافات موجود ہیں جو شرکیات موجود ہیں جس کو دین کا نام دے کر عمل کیا جا رہا ہے دین کا نام دے کر لوگوں کو جمع کیا جا رہا ہے دین کا نام دے کر لوگوں کو الٹی اور جھوٹی حدیثیں اور علم غلم حدیثیں بیان کر کے جس کا کوئی ثبوت نہیں احادیث کتابوں کے اندر ویسی چیزوں کو بیان کر کے لوگوں کو گمراہ کیا جا رہا ہے ہمارا فریضہ بنتا ہے کہ جس طرح دنیا کے اندر ہم تحقیق کرتے ہیں دنیا کے اندر ہم ویریفیکیشن کرتے ہیں ایسی کسی بات کو جیسے ہی یہ خبر ملی کہ جو ہے 500 اور 1000 کے نوٹ جو ڈی ویلیو ہو رہے ہیں 12 بجے سے کتنے لوگوں کو فون کیا کہ یہ خبر صحیح ہے کہاں سے خبر ملی آتھینٹک سورس ہے کیا کون سی ٹی وی میں آیا کون سی جو چینل میں جو چلی سرکار نے خود ہی جو بیان کیا کہ دو گھنٹے 3-3 گھنٹے لوگ جو پوچھتے رہے لوگوں سے فونوں پر کیوں کہ حقیقت ہے یا نہیں دنیا کے اس ایک معاملے میں جو چھوڑ کر جانے والی دنیا ہے یہ چھوڑ کر کروڑوں کی بھی جائیداد ہو چھوڑ کر جانے والا یہ چھوڑ کر جانے والی دولت کے انسان اتنا پریشان اور یہ اتنی جو ویریفیکیشن کوئی کہے بھی نہیں یار غلط ہوگا ارے ایسا نہیں ہو سکتا کیسے ایسے ممکن ہے 50 قسم کے خیالات 50 قسم کی باتیں 50 قسم کے جو لوگوں سے جو ہے معاملات تاکہ جب بات واضح ہو جائے بات کلیئر ہو جائے آتھینٹک سورس سے بات جو سامنے آ جائے لیکن دین کے معاملے میرے دوست کبھی ہم نے یہ پریشانی اٹھائی دین کے معاملے کبھی ہم نے ویریفیکیشن کیا آتھینٹک علماء سے آپ نے جو سوال کیا کہ یہ ہم نے سنا ہے کیا صحیح ہے لوگ دیکھو جو کر رہے ہیں اس کا کیا ثبوت ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے ثابت ہے یہ دین میرے دوست یہی تو کرنسی کام آنے والی یہی عمل صالح تو اللہ کے پاس چلے گا اور یہی وہ کرنسی ہے جو ہمیشہ کے لیے آپ کو جنتوں کا مالک بنائے گی میرے دوست اس کرنسی کے لیے جو دنیا میں چھوڑے جانے والی کرنسی اس کے لیے ہم اتنے پریشان ہوئے تو یہ آخرت والی کرنسی کے لیے ہمارے پاس 1% بھی پریشانی نہیں ہے اس کا مطلب یہ ہوا کہ ہمارے پاس ایمان کی بہت ہی کمی ہے تو میرے دوستو وقت کی ضرورت ہمیں یہ احساس دلا رہی ہے یہ وقت کے حالات ہمیں یہ احساس دلا رہے ہیں کہ ہم ذرا اپنے ایمان کا جائزہ لیں اپنے ایمان کو مضبوط کریں قرآن و حدیث کی طرف آئیں اور جو بھی دین کا مسئلہ ہم سیکھیں اور ان سے سیکھیں جو امت کے آتھینٹک علماء ہیں ان کے ذریعے سے ہم اس کا ویریفیکیشن کریں تاکہ ہمارا دین مضبوط دین ہو ثابت دین ہو صحیح دین ہو اللہ کے پاس وہ کرنسی والا دین ہو جو اللہ کے پاس چل جائے جو قیامت کے دن ہمارا چھوٹا عمل بھی ہو لیکن چونکہ کرنسی ویلیوبل ہے تو اللہ تعالیٰ وہاں پر یہ نہیں دیکھیں گے تم کتنا عمل لے کر آئے کہ اللہ تعالیٰ یہ دیکھیں گے تمہارا عمل اس کو راضی کرنے والا ہے وہ عمل جو محمد رسول کی سنت کے مطابق ہے اگر یہ ہے تو اللہ چھوٹا عمل بھی اللہ قبول فرما لیں گے تو میرے دوست اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم سب کو وہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے جس کو قبول فرما لے اللہ تعالی ہمیں وہ توفیق و سعادت نصیب فرمائے کہ جو اعمال ہم جو ایمان اور اعمال لے کر ہم پہنچیں تو اللہ تعالی اس کو قبول فرما لے اور اس کے ذریعے سے اللہ تعالی ہمیں جنتوں میں داخل فرمائے اور محمد رسول اللہ کی شفاعت اللہ ہم سب کو نصیب فرمائے اور آپ کی صحبت اللہ تعالی ہم سب کو جنت الفردوس میں نصیب فرمائے وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات وذكر الحكيم إنه تعالى جواد كريم بر رؤوف الرحيم ورب حليم